بطول. تو آئیے سب سے پہلے شامل کرتے ہیں آج کی علاقائی خبریں. ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ سوشل جسٹس کے مرکزی چیئرمین رانا غلام نبی اور محمد اسلم کی صدارت میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ بیٹ شاہ میں معروف ڈاکٹرز کے تعاون سے لگایا گیا، جس میں شامل پروفیسر ڈاکٹر اکرم باجوا، ہیڈ آف گیسٹرو لمس، ڈاکٹر شید احمد بلال، ڈاکٹر سمیرا بانو، ڈاکٹر منیزہ خان، ڈاکٹر بسم اللہ، ڈاکٹر شازیہ ارائی، ڈاکٹر منصور احمد چند، ڈاکٹر محمد علی عباسی، ڈاکٹر صلاح الدین قریشی، ڈاکٹر عظیم قریشی، ڈاکٹر بلال میمن، ڈاکٹر محمد نعیم شیخ اور دیگر ماہر ڈاکٹروں نے مختلف قسم کے امراض، مثلاً معدے کی بیماریوں، ملیریا میں مبتلا مریضوں کا مفت چیک اپ اور ٹیسٹ کیے. میڈیکل کیمپ سے مراد اور بچے مستفید ہوئے اور مختلف قسم کی ادویات لیں، اور اس موقع پر رانا غلام بنی اور دیگر نے کہا کہ علاقے کے غریب اور نادار جو بڑے ڈاکٹروں کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے، وہ ایسے کیمپوں سے ادویات ضرور لیں، مطمئن ہونا ضروری ہے. اس موقع پر آنے والے مریضوں کے لیے مشروبات اور ٹھنڈے پانی کا اہتمام بھی کیا، اور بعد میں تمام مہمانوں کو سندھ کی ثقافت، سندھی اجرک کا تحفہ بھی پیش کیا گیا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے لائیو وسیلہ نیوز.